बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम गज़ाली एक वाक़या बयान करते हैं कि एक शख्स को जंगल में कीमती पत्थरों की थैली मिली, मगर लाइल्मी के बाइस वो इन कीमती पत्थरों को नदी नालों में फेंकता रहा, यहाँ तक कि जब वो घर पहुँचा तो इसके हाथ में बस एक पत्थर था। एक शख्स जो उसका दोस्त था और गोहर शनास भी था, उसने उसके हाथ पे ये पत्थर देखा तो तजस्सुस भरे लहजे में पूछा, ये कीमती पत्थर तुझे कहाँ से मिला? इसने कहा, जंगल से। गोहर शनास दोस्त ने पूछा, क्या ये पत्थर मुझे फ़रोख्त करोगे? इस पर इस शख्स ने मुस्कुराना शुरू कर दिया, ये तासुर देते हुए कि भला इस पत्थर की भी कोई कीमत है। जब गोहर शनास ने कीमत बताई तो वो शख्स रोने लगा। गोहर शनास ने रोने की वजह पूछी तो कहने लगा कि मेरे पास इस तरह के बहुत सारे पत्थर थे जिन्हें मैं अदम वाकफियत के बाइस ज़ाया कर आया हूँ। अगर वो सारे पत्थर मेरे पास होते तो मैं कितना मालदार होता। इमाम गज़ाली फरमाते हैं कि जब इंसान मरने के बाद मैदान हशर में अपने इन लम्हात की कीमत को देखेगा जो इसने अल्लाह की फरमाबरदारी में गुजारे होंगे, तो वो रोएगा और चिल्लाएगा कि मेरे पास तो इस तरह के बहुत से लम्हात थे जिन्हें मैंने दुनिया में ज़ाया कर दिया। काश कि मैं इन लम्हात को अल्लाह ताला की अताअत व फरमाबरदारी में गुजारा होता। आज मेरे पास नेकियों का एक ज़ख़ीरा जमा होता और मेरी बख्शिश हो जाती। अस्सलामु अलैकुम मेरे दिल के करीब बहनों, ऐसे ही हम हर रोज़ अपना वक्त, अपनी सांसें, अपने कीमती लम्हात ज़ाया कर रहे होते हैं बग़ैर ये समझे कि यही लम्हात मैदान हश्र में हमारे लिए नजात का सबब बन सकते हैं। जब वहाँ जाकर इनकी कदर मालूम होगी तो शायद देर हो चुकी होगी। इसीलिए जो सांसें चल रही हैं उसमें रब की रज़ा कमाल हो। जो वक्त हाथ में है उसको नेकियों से भर लो और दिल से मांगो कि या अल्लाह हमें इस हालत में दुनिया से उठा के जब तू हमसे राज़ी हो चुका हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। माय डियर क्वींस, हम भी अक्सर अपने लम्हात इसी बेकदरी में ज़ाया कर देते हैं, जब हकीकत में ये लम्हात, ये फ़जर की नमाज, अज़कार, साफ़ सुथरा घर, एक पुरसकून सुबह, ये सब कीमती मोती हैं जो हमें अल्लाह की रज़ा के करीब कर सकते हैं। तो आइए मैं आज आपको लेके चलती हूँ अपने साथ मेरी सुबह के लम्हात में, मेरा 1 घंटे का समर रूटीन, जिसमें रब का ज़िक्र भी है, सफाई का सुकून भी है और अपनी ज़ात की मोहब्बत भी है। सो जनाब, वेरी वार्म वेलकम टू माई नेक्स्ट व्लॉग। मेरे शहज़ादिस्तान में सुबह हो चुकी है और बारिश की हल्की सी खुशबू और ठंडी हवा दिल को सुकून दे रही है। मैं आपको लेके चलती हूँ नीचे। सुबह को वक्त है और हम आहिस्ता आहिस्ता नीचे उतर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि रात को ही मैं जो है वो नीचे का सारा पोर्शन जो है बिल्कुल नीट क्लीन करके सोती हूँ। सुबह उठ के जो है ना मुझे कोई टेंशन नहीं होती, बिल्कुल पुरसकून मेरा दिल और दिमाग होता है। सिर्फ नमाज़ पढ़नी होती है, अल्लाह ताला का ज़िक्र करना होता है। हमारी सुबह का आगाज़ नमाज से होता है। बच्चे मस्जिद चले जाते हैं, कभी वो मस्जिद में नमाज़ पढ़ लेते हैं और कभी घर पे ही पढ़ लेते हैं, फिर आते हैं और बादशाह सलामत भी हमारे साथ नमाज़ पढ़ लेते हैं और फिर वो खेलने चले जाते हैं। मैं नमाज़ पढ़ के जो है वो अल्लाह ताला का ज़िक्र करना शुरू कर देती हूँ, क्योंकि जब दिन का आगाज़ अल्लाह ताला के ज़िक्र से होता है ना तो सारा दिन जैसे बरकतों और रहमतों से भर जाता है। तो आइए जनाब, अब मैं आपको अपना घर दिखा देती हूँ जो मैंने रात को ही सोने से पहले साफ़ कर लिया था ताकि सुबह का आगाज़ सुकून से हो। ये मेरा किचन है, साफ़ सुथरा सलीके से सजा हुआ, और ये बेडरूम है और आगे जो है वो ड्राइंग रूम है, जहाँ सुबह की रोशनी आकर दिल को खुश कर देती है। और सबसे खूबसूरत बात, सुबह उठकर मुझे कोई काम की टेंशन नहीं होती, बस नाश्ता बनाना होता है। नाश्ते वाले जो बर्तन हैं ना वो धोने होते हैं। तो जनाब, जब रात सलीके से गुज़रे तो सुबह सिर्फ सुकून देती है, और जब दिन का आगाज़ अल्लाह ताला के नाम से होता है ना तो घर सिर्फ साफ़ नहीं बल्कि दिल भी रोशन रोशन महसूस होता है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि मैं जो है आज अपना 1 घंटा जो है वो किस तरह से पूरी सफाई भी मुकम्मल कर लेती हूँ, प्यार और नियत और तरतीब के साथ। तो सुबह सुबह अगर मशीन लगाने वाली हो तो वो लगा लेती हूँ, अगर मशीन ना लगाने वाली हो तो फिर वो भी टाइम मेरा बच जाता है। तो फजर की नमाज़ जो है वो पढ़ के मैं बच्चों का नाश्ता तैयार कर लेती हूँ। आज जो है सैलरी डे, तो रात का जो है वो बचा हुआ था थोड़ा सा आटा, तो कुछ मैं गूँधने लगी थी तो बादशाह सलामत ने मुझे आवाज़ दे ली कि आज जो नाश्ता है ना वो मैं बाहर से ले आऊँगा, तो आटा ना गूँधना। अच्छा जी, बादशाह सलामत की ना ये बात मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आती है और मैं उनको बहुत ज़्यादा सराहती होती हूँ। उनके मुंह पर भी और उनके बैग पे भी मैं उनकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ करती हूँ। दिल से शुक्र भी अदा करती हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे ऐसा इंसान से नवाजा है कि जो बिल्कुल भी कंजूस नहीं है और बिल्कुल भी फजूल खर्च भी नहीं है। तो वो जो है ना, जेब में थोड़े पैसे भी हों ना तो वो उनकी कोशिश होती है कि मैं अपने बच्चों को अच्छा खिलाऊँ, अच्छा पहनाऊँ और उनको राज़ी रखूँ। तो रात को जब सैलरी आई थी तो काफ़ी सारे जो है उन्होंने खर्चे निपटा दिए थे, बिल, फीसें और ट्यूशन की फ़ीस होते हैं वो निपटाने वाले, वो ऑनलाइन ही उन्होंने कर दिए थे। तो सुबह मैंने कहा भी था कि मैं घर पे अरेंज कर लूँगी नाश्ता, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, बच्चों को मैंने बाहर से ही खिलाना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह का बहुत शुक्र अदा करती हूँ कि अल्लाह ताला उनको सलामत रखे और अल्लाह पाक उनके रिज़्क़ में ढेरों ढेर इजाफ़ा करे। आमीन सुमा आमीन।
ناشتے کے بعد جو ہے نا تھوڑی دیر ہم اکٹھے بیٹھتے ہیں اور اس کے بعد بچوں کا ٹیوشن کا ٹائم ہو جاتا ہے اور بادشاہ سلامت کی تیاری کا ٹائم ہو جاتا ہے۔ بادشاہ سلامت کی تیاری کروانے کے بعد میں اور ہماری شہزادی جو ہے وہ اکیلے رہ جاتے ہیں، تو پھر میں کچھ دیر اپنے پیشن کے لیے وقت نکالتی ہوں، چاہے ویڈیو ایڈیٹنگ ہو یا کوئی نیا آئیڈیا ہو، بس تھوڑا تھوڑا آہستہ آہستہ خوابوں کو بھی پورا کرنے کے لیے محنت، کوشش، ہمت اور دعا۔ تو جناب یہاں پہ ختم ہوتی ہے میری مارننگ روٹین، برکت، ترتیب اور شکر سے بھری ہوئی۔ نہ سب کچھ پرفیکٹ ہوتا ہے، نہ ہر دن ایک جیسا ہوتا ہے، پر نیت جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کی رضا کی، تو ہر دن جو ہے نا وہ جنت جیسا محسوس ہوتا ہے۔ دوپہر تک بچے جو ہے وہ ٹیوشن سے واپس آ جاتے ہیں تو میں لنچ کی تیاری کر لیتی ہوں۔ میں کوشش کرتی ہوں کہ لنچ میں جو ہے وہ شام کی تیاری بھی ہو جائے۔ پھر ظہر کی نماز پڑھ کے ہم تھوڑا سا آرام کرتے ہیں، جو کہ جناب سنت بھی ہے اور میری ضرورت بھی ہوتی ہے۔ یہ تھوڑے سے لمحے جو ہے نا وہ آنکھ بند کر کے نہ صرف جسم کو تازگی ملتی ہے بلکہ دل کو بھی نرمی ملتی ہے، اور اسی دوران میں اکثر دل میں دعا بھی کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرے گھر کو سلامت رکھے اور مجھے میری نعمتوں کو جو ہے وہ قائم رکھے اور مجھے شکر گزار بندہ بنائی رکھے۔ مائی ڈیئر کوئنز، اپنی روٹین میں ہر لمحہ، ہر پل آپ نے شکر کرنا نہیں چھوڑنا۔ ہم بہت سو سے اچھے ہیں، ہم پورے دن میں ہم بہت ساری کوتاہیاں کر جاتے ہیں، بہت سی غلطیاں کر جاتے ہیں، بہت سے ایسے جملے، بہت سے ایسے الفاظ بول جاتے ہیں جن سے کسی کے دل کو تکلیف ہوتی ہے یا پھر اللہ تعالیٰ کو برا لگ جاتا ہے، تو پھر وہ ہماری پکڑ ہوتی ہے۔ تو اس لیے کوشش کیا کریں کہ وہ دیکھا کریں کہ جو ہمیں مل رہا ہے، وہ نہ دیکھا کریں جو نہیں مل رہا۔ الحمدللہ ہم بہت سو سے اچھے ہیں، ماشاءاللہ کہا کریں، شکر الحمدللہ کہا کریں، اور اپنے دن میں کتنی ہی دفعہ آپ اللہ تعالیٰ کے قریب ہوا کریں اور اپنے آرام کا بھی خیال کیا کریں۔ پورا دن لگے رہنا نان سٹاپ، خاص طور پر جو 30 سے 40 سال کی خواتین ہیں نا، وہ ان میں انرجی لیول جو ہے نا وہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، تو اپنی صحت کا سب سے پہلے خیال رکھنا ضروری ہے۔ اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے آپ کوئی کیلشیم سپلیمنٹ لے سکتی ہیں اور اپنی اسکن روٹین کو ٹھیک کر سکتی ہیں اور اپنے کھانے کی روٹین کو ٹھیک کر سکتی ہیں۔ آپ لوگوں کو انرجی زیادہ چاہیے ہوتی ہے اور آپ کی ہی انرجی کم ہو رہی ہوتی ہے، کیونکہ آپ پورا دن بہت زیادہ تھک رہی ہوتی ہیں، کام کر رہی ہوتی ہیں، سب کی خدمت کر رہی ہوتی ہیں، اور مینٹلی اور فزیکلی آپ بہت زیادہ اسٹرگل کر رہی ہوتی ہیں۔ تو جناب عصر کے بعد گھر میں ہلچل شروع ہو جاتی ہے پھر سے، اور بچے جو ہیں وہ کھیل رہے ہوتے ہیں ماشاءاللہ سے، اور گھر کی ایک بار پھر سے صفائی کر لیتی ہوں۔ آپ کو پتہ ہے کہ جب بچے گھر پہ ہوں تو صفائی جو ہے وہ رہتی ہی نہیں ہے، بار بار کرنی پڑتی ہے۔ تو ماشاءاللہ جی اللہ تعالیٰ نے ڈیوٹیاں لائیاں ہوئی ہیں۔ کوئی میرے ورگی ہاؤس وائف ہے تے گھر بچے تے سسرال سنبھالنا ہے، تے کوئی بیچاریاں ورکنگ وومن ہوندیاں نے تے انہوں نے صبح تو شام تک باہروں کھپ کے آنا ہوندا ہے۔ اللہ پاک سب کو ہمت دے، اللہ پاک کو ان کی محبتوں اور محنتوں کا صلہ عطا فرمائے۔ مغرب کی اذان کے بعد جو ہے نا وہ مجھے بادشاہ سلامت کا انتظار شروع ہو جاتا ہے، اور میں اپنی تھوڑی بہت تیاری بھی کر لیتی ہوں تاکہ جو ہے نا وہ خوش دلی سے ان کا استقبال کر سکوں۔ رات کے وقت جب سب سو جاتے ہیں تو پھر میں تھوڑا سا بیٹھ کر سوچتی ہوں کہ آج کا دن کیسا گزرا۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے کہ جب سارے سو رہے ہوتے ہیں اور میں تھوڑا سا ٹائم جو ہے نا، اور یہ میں آپ سب بہنوں سے بھی گزارش کرتی ہوں کہ آپ لوگوں نے بھی رات کے وقت جو ہے نا تھوڑا سا ٹائم اپنی ذات کے لیے نکالنا ہے، تھوڑا سا ٹائم اپنے سوچنے کے لیے نکالنا ہے۔ تو میں بھی تھوڑا سا بیٹھ کر سوچتی ہوں کہ آج کا دن کیسا گزرا، کہیں کسی کا دل تو نہیں دکھایا، کہیں رب کی کوئی نافرمانی تو نہیں کی۔ پھر توبہ استغفار کرتی ہوں، دعائیں کرتی ہوں، اور سب سے ضروری بات جو ہے نا وہ آپ سب کو معاف کر کے سویا کریں، یہ آپ کی بھی بخشش کا ذریعہ ہوتا ہے۔ تو میری پیاری بہنوں، میں جانتی ہوں کہ یہ بہت زیادہ مشکل کام ہوتا ہے، کسی کو معاف کر دینا، کسی کے لگائے ہوئے زخموں کو، تیروں کو سہ جانا یا پھر ان کو اگنور کر دینا مشکل ہوتا ہے، لیکن آپ سب نے صرف ایک بات سوچنی ہے کہ جو معاف نہیں کیا کرتا اس کو معاف نہیں کیا جاتا۔ تو ہم سب کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ اللہ پاک ہمیں معاف فرما دے ہمارے چھوٹے بڑے گناہوں کے لیے جو ہم دن بھر کرتے ہیں، اور اسی لیے میں کہتی ہوں کہ آپ بھی اگر چاہتی ہیں کہ اللہ پاک ہماری بخشش کرے تو آپ بھی سب کو معاف کر دیا کریں۔ اس طرح سے آپ کو سکون کی نیند بھی آئے گی اور اللہ تعالیٰ بھی راضی ہو جائے گا۔ سب کی خیریت، رزق، صحت کی دعا مانگ کر میں بھی رب کے حوالے ہو جاتی ہوں، اور اس امید کے ساتھ کہ کل کا دن اور بہتر ہوگا انشاءاللہ۔ تو مائی ڈیئر کوئنز، یہ ہوتی ہے میرے مکمل دن کی روٹین۔ تقریباً سب ہاؤس وائف کی جس طرح سے ہوتی ہے آپ کے جیسی ہی ہوتی ہے، جہاں کام، عبادت اور محبت سب کچھ شامل ہوتا ہے۔ یہ زندگی تھوڑی تھکی پر بہت بابرکت ہے، میرے دل کی آپ کے دل تک۔ اگر میری باتیں، میری محنت اور میری روٹین نے آپ کے دل کو چھوا ہے تو مجھے ایک محبت بھرا لائک، ایک حوصلہ بھرا کمنٹ اور ایک دعا جیسا سبسکرائب دیجیے گا۔ یہ صرف ایک نمبر نہیں ہوتا، یہ آپ کی محبت ہوتی ہے، یہ ایک ریلیشن شپ ہوتا ہے جو مجھے محسوس ہوتا ہے کہ آپ میرے ساتھ ہو۔
تو جناب یہ ویڈیو جو ہے نا یہ میں کافی دنوں سے بنانے کا سوچ رہی تھی. جب بھی ہوم پیج کھولتی تھی نا یوٹیوب کا تو سب سے پہلے جو ہے نا ہر تیسری ویڈیو اسی پر آ رہی ہوتی ہے کہ مائی ہاؤس ہوم روٹین, مائی 1 آور سمر کلیننگ روٹین اور مائی 1 ڈے روٹین. تو مائی ڈیئر کوئنز آپ نے کمنٹس کر کے مجھے بتانا ہے کہ آپ کو میرے 1 ڈے روٹین جو ہے وہ کیسی لگی ہے. اور آخر میں اپنی ملکہ بہنوں کے لیے جنہوں نے مجھے ہمیشہ دعا میں یاد رکھا ہے, جنہوں نے میری ویڈیوز کو پسند کیا ہے, کمنٹس میں محبت بھری باتیں کی ہیں, میرے دل سے نکلی ہوئی ایک چھوٹی سی دعا ہے کہ یا اللہ میری بہنوں کے گھروں میں برکت, دلوں میں سکون, بچوں میں فرما برداری اور ہر دن میں آسانی پیدا فرما. آپ لوگوں نے میرے لیے اور اپنے لیے ایک بار ماشاءاللہ الحمدللہ ضرور کہنا ہے. اگر آپ کو میری آج کی چھوٹی سی کاوش پسند آئے تو آپ نے مجھے سبسکرائب تو آپ نے کیا ہوا ہے الحمدللہ, مجھے یقین ہے میری پیاری بہنوں پہ. تو آپ نے مجھے بہت اچھا سا کمنٹ بھی کرنا ہے اور آج آپ نے مجھے یہ بھی بتانا ہے کہ آپ مجھے کہاں کہاں سے دیکھ رہی ہیں. تھینک یو ویری مچ. دعا میں یاد رکھیے گا. آپ کی دعاؤں کی طالب آپ کی شہزادہ دستان سوین. جزاک اللہ. اللہ حافظ.